آپ دیکھ رہے ہیں چوائس نیوز خصوصی رپورٹ۔ السلام علیکم، چوائس نیوز خصوصی رپورٹ میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ آپ ہیں چوائس نیوز چیف ایڈیٹر محمد محمود اظہر کے ساتھ، پیش خدمت ہے یہ خصوصی رپورٹ۔ اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أقتمت۔ حفاظت فرما اے اللہ، اس خانوادی میں مولا ان خائدان سلام صلاحیتوں کو مولا سنت یا مطلب کسی طرح جان مسالی رکھ مولا، جیسے تو نے عزت پر ادا فرمائی ہے مولا، اے اللہ ان کے آل اولادوں میں مولا اس عزت کو اے اللہ، اسی روح کو دبدبے کو اللہ قائم و دائم رکھ مولا۔ پروردگار عالم اے اللہ، یہاں پر جتنے حاضرین جمع ہے اللہ سب کے حاضری کو قبول فرما دے، اے اللہ اس کا جو اہتمام کی ہے مولا ان کے اہتمام کرنے کو قبول فرما دے۔ پروردگار عالم اے اللہ، سمد بن عبداس صاحب کو صحت و عافیت عطا فرما، سلامتی عطا فرما، اے اللہ ان ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نالے میں پاک کے صدقے، آج کے اس مبارک دن کے صدقے میں مولا، روزداروں کے صدقے میں، روزے کے صدقے میں اللہ ان دعاؤں کو قبول فرما۔ وصلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلقی سیدنا و نبینا و مولانا محمد و علی۔ اس خصوصی رپورٹ کو ہمارے نمائندے میر حیدر علی نے آپ تک پہنچایا۔ اب چوائس نیوز چیف ایڈیٹر محمد محمود اظہر کو اجازت دیجیے۔